خدا کے لیے وہ آخری پردے میں انتظار کر رہا ہے, ہماری وجہ سے دیر ہو رہی ہے. وہ ہماری طرف دیکھتا ہوگا کہتا ہے یہ آپس میں نہیں ہے, تو میں کہاں ہوں, یہ تو آپس میں نہیں ہے. مولوی مولوی سے ناراض, انجمن انجمن سے ناراض, ماتمی ماتمی سے ناراض, نمازی نمازی سے کچھ نہیں. کہاں آئے مجھے آپ بتائیں, کہاں آئے وہ یوسف زہرا, کس کے گھر پہ آئے؟ عزیزان بڑی ذمہ داری ہے. بہرحال ہمیں تو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. ہمارا خدا نخواستہ کسی سے مقصد نہیں کسی کا دل ناراض ہو. یوسف زہرا کا دل راضی رہنا چاہیے, آپس میں جڑے. امام حسین کریم ہے, کریم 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 ہے.